بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، آج کے تازہ ترین کرنسی ریٹوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج کی اس ویڈیو میں مختلف کرنسیوں کے ریٹ پیش کیے جائیں گے. اگر آپ روزانہ کی بنیاد پر ان ریٹوں سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. اب چلتے ہیں آج کے ریٹوں کی طرف. سعودی ریال کا ریٹ، عمانی ریال کا ریٹ، قطری ریال کا ریٹ، یو اے ای درہم کا ریٹ، بحرینی درہم کا ریٹ، کویتی دینار کا ریٹ، ملائیشین رنگٹ کا ریٹ، چائنیز یوان کا ریٹ، سنگاپور ڈالر کا ریٹ، تھائی لینڈ بات کا ریٹ، ہانگ کانگ ڈالر کا ریٹ، نیوزی لینڈ ڈالر کا ریٹ، جیپنیز ین کا ریٹ، انڈین روپی کا ریٹ، یو کے پاؤنڈ کا ریٹ، یورو کا ریٹ، آسٹریلین ڈالر کا ریٹ، کینیڈین ڈالر کا ریٹ، یو ایس ڈالر کا ریٹ. اللہ تعالی ہم سب کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا فرمائے، آمین. یہ تھی آج کی ویڈیو مختلف کرنسیوں کے ریٹوں کے بارے میں. پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں، جب تک دیجئے مجھے اجازت. اللہ حافظ.